Hey guys, assalamu alaikum all and welcome back to my channel. I am back with another amazing video. So abhi hai bilkul subah ka time aur andhera sa hua hai kyunki maine abhi namaz padhi hai aur namaz ke baad maine foran se camera utha liya aur shooting start kar di. Aap logon ko meri taraf se bahut bahut subah mubarak ho. Naya din hai, naye din ki aagaaz hai aur naye din ki shuruaat hai. Umeed karti hu aap sab khairiyat se honge aur apne gharon mein honge. Alhamdulillah main bhi bilkul theek hu. اور اللہ ہم سب کو اس وائرس سے محفوظ رکھے. اس وائرس نے ویسے ہی بہت ساری جانیں لے لی ہیں اور اب جو ہے وہ اس کے بہت زیادہ ایکسٹریم ہفتے جا رہے ہیں, چل رہے ہیں. تو آپ سب بھی اپنے گھروں میں رہیں اور امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو کافی زیادہ ہدایات پتا بھی. میں جا رہی ہوں ابھی باہر کیونکہ مجھے جو ہے وہ پول کی لائٹ بند کرنا تھی کہ اب جو ہے وہ ورنہ اس طرح حکم دے دیا کہ مطلب اب نہیں نماز پڑھ سکتے آپ لوگ مسجدوں میں. تو آدمی بھی خاص طور پہ بہت کم باہر ہوتے ہیں تو لائٹ جو ہے وہ اکثر جو ہے وہ بہت صبح تک بھی جلی رہتی ہے. تو میں نے سوچا آن جلی ہے تو اس کو کیوں نہ بند کر دیا جائے. اور باہر جو ہے وہ بالکل سناٹا سا ہوا ہوا ہے, سارے اپنے اپنے گھروں میں محفوظ ہیں کیونکہ جس طرح ہمیں ہدایات کی گئی ہیں ہر جگہ سوشل میڈیا پلیٹفارمس کی ہوئی ہیں, ایون نیوز پیپر میں بھی ہر جگہ پہ ایون میسیجز بھی آ رہے ہیں, پرسنل میسیجز کے نیوز الرٹ آ رہی ہیں کہ آپ لوگ اندر ہی رہیں, اپنے گھروں میں رہیں, اپنے لیے, ہمارے لیے, اس قوم کے لیے. بالکل جو ہے وہ باہر روڈ پہ سناتا ہوا, اگنور دا میس, کیونکہ ہماری گلی میں گھر کنسٹرکٹ ہو رہا ہے, بن رہا ہے, تو اس کی وجہ سے جو ہے وہ بہت زیادہ گند ہوا ہوا ہے, میسی ہوا ہوا ہے. کیونکہ زیادہ اب مزدور بھی نہیں آ رہے ان کے کام پہ کیونکہ وائرس کی وجہ سے سارا کچھ ہی بند ہوا ہوا ہے. تو گائز آپ لوگ ضرور احتیاط کریں گے کہ جب بھی کوئی بھی پبلک چیز مطلب ہاتھ آپ لگانے لگیں, کوئی ہینڈل ہے, ڈور ہے, جس طرح گھر کے تو نہیں لیکن جیسے باہر کہیں آپ جا رہے ہیں, کوئی ایلیویٹر میں ہیں آپ, تو آپ ضروری ہے کہ کوئی اپنا یا تو آپ گلوز وغیرہ پہنیں یا پھر آپ کوئی ٹیشو پیپر یا اس سے جو ہے وہ ان کو ٹچ کریں تاکہ جو ہے آپ لوگوں کے پاس وائرس نہ آئے. اور اس کے بعد اس کو ڈسکارڈ کر دیں جو ٹیشو پیپر ہے یا جو بھی ہے. اس میں میں نے بھی ٹیشو سے جو ہے وہ کھول بند کیا ہے اس کا سوئچ اینڈ دیٹس اٹ. گائز صبح کے وقت پرسنلی مجھے بہت پسند ہے کیونکہ صبح کے وقت جو ہے وہ بہت سکون کا ہوتا ہے, چڑیاں وغیرہ اور دوسرے چرند پرند پھر رہے ہوتے ہیں اور ان کی جو آواز ہوتی ہے وہ آپ کو بہت زیادہ سکون دیتی ہے. اس کے علاوہ آکسیجن کا جو تناسب ہوتا ہے صبح کے وقت وہ بہت زیادہ ہوتا ہے. آپ لوگ واک کریں صبح اور بہت ہی صحت کے لیے. چلے میں آپ کو اپنا گارڈن دکھاتی ہوں جو جہاں پہ تھوڑے بہت جو ہیں وہ پودے اگے ہوئے ہیں کیونکہ ابھی بہار کا موسم جس طرح اسٹارٹ ہو گیا ہے, کیونکہ اب سمجھ نہیں آتی کہ بہار کہیں اس کو یا ٹھنڈ کہیں سردی کا موسم کہیں, کیونکہ جیسے ہی تھوڑا سا موسم کھلتا ہے تو ساتھ ہی دوبارہ بارش ہو جاتی ہے. بٹ اللہ نوز کے آگے کیا ہوگا. یہاں پہ جو ہیں کچھ نہ کچھ بیج ڈالے تھے اور پودے جو ہیں وہ تھوڑے بہت اگ رہے ہیں. میرے بابا کو بہت شوق ہے اس کا, گارڈننگ کا, سو وہ جو ہیں وہ بیج لاتے رہتے ہیں مختلف قسم کے اور یہاں پہ جو ہیں وہ اگ رہے ہیں. مجھے نہیں پتا ہے کس کس کے پودے ہیں لیکن ایک پودا کا مجھے پتا ہے کہ وہ دھنیے کا ہے اور باقی اور نہیں پتا کس کے ہیں. تھوڑے بہت اگتے ہیں لیکن بارش کی وجہ سے اتنی جو ہے وہ ہو جاتی ہے, چکنی مٹی ہو جاتی ہے کہ دوبارہ جو ہے ویسے ہی ٹوٹ جاتے ہیں پودے اور اس طرح خراب سی ہو جاتی ہے بارش کی وجہ سے. آج بھی بارش ہوئی ہے, کل بھی ہوئی ہے اور اللہ کو پتا ہے کہ دوبارہ بھی ہوگی یا نہیں. میں بھی روز تو نہیں لیکن کبھی کبھار جو ہے وہ میں سینک کا چکر لگا لیتی ہوں کیونکہ صبح کے وقت جو ہے وہ بہت ہی سکون ملتا ہے باہر اور اٹس می. یہ پانی جو ہے وہ آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا بارش کا پانی گرا ہوا ہے کیونکہ بارش بھی لگاتار ہی ہو جاتی ہے جب ہوتی ہے تو. اور اللہ بس ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اپنی رحمت میں رکھے. دیز آر دی پلانٹس, کیونکہ پودے جو ہیں وہ بہت نکھر جاتے ہیں جب بارش ہوتی ہے. اور ان میں سے جو ایک پودا ہے وہ ایلو ویرا کا بھی ہے وہ جو آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا. اور سو گائز بیک ٹو اندر پلیس, یہاں پہ جو ہے ہم لوگوں نے چڑیوں کا باجرا رکھا ہوتا ہے کیونکہ ہم لوگوں کی جو بیک سائڈ ہے یہاں پہ چڑیوں کا پورا گھر بنا ہوا ہے. ہمارے گھر میں تو نہیں لیکن ہمارے جو نیبرز ہیں وہاں پہ جو ان کی ایک وال ہے اس پہ انہوں نے گھر بنایا ہوا ہے. سو دے لیوز دیئر, تو وہ اپنا کھانا وغیرہ ڈھونڈتے رہتے ہیں. سو لیٹس ٹیک اٹ ایز اللہ کی رحمت. تو ہم لوگ جو ہیں وہ ان کو صبح کے وقت باجرا ڈال دیتے ہیں, کبھی کبھار رات سے ہی ڈالا ہوتا ہے اور وہی چل جاتا ہے, لیکن ابھی جو ہے وہ باجرا بھی ڈالنا تھا چڑیوں کو. اینڈ آئی وانٹ ٹو کیپچر آ اسپیرو کیونکہ میں نے اسپیرو کو اتنا قریب سے کبھی نہیں دیکھا, تو میں چاہتی تھی کہ میں ایک ٹرک کروں اس کے ساتھ. تو صبح کا وقت تھا تو کوئی بھی نہیں تھا اس صحن میں, ورنہ صحن میں کوئی نہ کوئی آتا رہتا ہے تو چڑیاں جو ہیں وہ ڈر جاتی ہیں. ہم لیٹس ٹیک اٹ, ابھی بھی جو ہیں بہت زیادہ ڈر رہی تھی اس سے کیونکہ میں اندر چلی گئی تھی سیٹ کر کے. اینڈ لیٹس ٹیک اسنیپ, اور صرف ایک ہی جو ہے وہ چڑیا کو میں کیپچر کر سکی اس میں.
हम जिससे इंसान है तो हम भी अगर कोई नई चीज़ होती तो हमें भी खुद डर सा लगता है। इसी तरह चिड़ियाँ जो थी इनको भी थोड़ा खौफ हो रहा था कि पता नहीं इसमें क्या चीज़ रख दी है ला के, और तो सिर्फ ये प्लेट ही पड़ी होती है रोज़, और अभी कुछ नहीं आता तो देगा तो ऑल्सो फ्राइटिंग। सो लाइक